अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड ज़ीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफ जई। आज की दिन की सबसे अहम डेवलपमेंट वहीं से जहां से पिछले कुछ अरसे में हम आपको बताते रहे और आगाह करते रहे। तुर्किया में पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मज़ाकरात हुए। उन मज़ाकरात का जो राउंड गुजरा उसमें से तो कोई ख़ास आउटकम नहीं निकल सका और बहुत सारे लोगों को मायूसी हुई। लेकिन इस मायूसी के हवाले से बहुत लोगों की कयास आराइयाँ पहले से मौजूद थी कि इन टॉक्स में से कुछ निकलता नज़र नहीं आ रहा। लेकिन उसी को देखते हुए और जज्बा खैर सगाली कह लें या एक ऑप्टिमिज्म कह लें, तुर्किया ने दोबारा ऑफर कर दी है कि भाई आप दोनों ममालिक आपस में टॉक्स करें, सब बात करें, टेबल पे बैठें, डायलॉग करें और अपने मसाइल को हल करने की कोशिश करें, जिसके ऊपर हमारे जो पाकिस्तान के साइड का वफ्द है उनकी तरफ से आमादगी का इजहार कर दिया गया है। दूसरी जानिब से जो अब आएगा इसके ऊपर रद्द-ए-अमल, उसको भी हम डिस्कशन में शामिल करेंगे। लेकिन इस वक्त एक और डेवलपमेंट जो इसी से मशरूत है वो ये है कि फील्ड मार्शल जनाब आसिम मुनीर साहब ने भी बड़ा कैटेगोरिकली इस सारी इशू को देखते हुए और पाकिस्तान में टेररिज्म की बढ़ती एक लहर को समझते हुए उन्होंने भी ये बात की है कि पाकिस्तान में किसी तौर पर दहशतगर्दी होने की इजाज़त नहीं दी जा सकती, दहशतगर्दी से लड़ा जाएगा और अफ़गानिस्तान को इस चीज़ के ऊपर सीरियसली गौर करने की ज़रूरत है। ये उनका भी बड़ा क्लियर मौक़िफ़ इसके ऊपर आ गया। लेकिन साथ ही हम अगर ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान के वज़ीर दिफ़ा की बात करें तो उनकी भी बड़ी सख्त ट्वीट जो है वो गुज़िश्ता रोज़ हमारे सामने आई। हमने प्रोग्राम में भी उसके ऊपर डिस्कशन की थी। उसके बाद ये सारी डेवलपमेंट हुई कि तुर्किया ने दोबारा ऑफ़र की, पाकिस्तान ने उसके ऊपर आमादगी का इज़हार किया। अब ये सिचुएशन जा कहाँ रही है और पाकिस्तान क्या उम्मीद लगाए बैठे कि हम यहाँ से कुछ निकाल लेंगे, कोई पॉजिटिव डेवलप। इस हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं जौहर सलीम साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। एयर कोमोडोर रिटायर्ड खालिद चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। और हमें ज्वाइन कर रहे हैं अनस मलिक जो कि ब्यूरो चीफ पाकिस्तान हैं एशिया वन न्यूज़ के। और अनस से आप दोनों की इजाज़त से मैं अनस के साथ अगर सेगमेंट का आगाज़ कर सकूं। अनस ने तुर्किया में ये होने वाले जो मुज़ाकरात का राउंड था पहला, उसको भी कवर किया। अस्सलाम वालेकुम अनस। वालेकुम अस्सलाम। थैंक यू सो मच शिफा फॉर हैविंग मी ऑन द शो। थैंक यू अनस, थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले तो ये बताइए कि व्हाट डू यू हैव, आपके पास अपडेट्स क्या हैं? जो थोड़ी बहुत अपडेट्स यहाँ पाकिस्तान तक पहुँची थी हमने तो नाजरीन को बता दी, लेकिन बिकॉज आपने इन चीज़ों को बराह रास्त कवर किया है, क्या फीलिंग रही, क्या सेंटिमेंट था और किस तरीके से आप देख रहे थे इस चीज़ को अनफोल्ड होते हुए? बहुत बहुत शुक्रिया शिफा। लेटेस्ट अपडेट ये है कि आज जो नेगोशिएशंस का सिलसिला शुरू हुआ था, लफ्ज़ मैं यहाँ पे था इसलिए मैं कहता हूँ कि पाकिस्तान और तालिबान के जो वफूद थे वो आमने सामने बिल्कुल बहुत ही छोटे वक्त के लिए आमने सामने आए। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो तकरीबन 7.5 घंटे से ज़ायद का वक्त हो चुका है और अफगान तालिबान के साथ इस वक्त कतरी और तुर्की के मीडिएटर्स बात कर रहे हैं। इसके बाद वो जो मीडिएटर्स जो सालिस हैं वो पाकिस्तानी वफ़ से बात करेंगे और फिर जो है वो दोनों के आमने-सामने उनकी आमने-सामने बैठ के नशिस्त होगी। तो आज ये आमने-सामने वाली नशिस्त होते हुए नज़र नहीं आती है, पहली बात। दूसरी बात ये कि 96 घंटे 4 दिन में होते हैं, 96 घंटे के अंदर हमने देखा कि 50 घंटे जो है वो नेगोशिएशंस चले। पहले दिन 19 घंटे चले, दूसरे के दिन 13 घंटे चले, तीसरे दिन 18 घंटे चले, चौथे दिन 12 घंटे चले। तो ये पूरा 50 घंटे का जो है वो आपको मिलता है, पीरियड मिलता है, टाइम पीरियड बनता है और पाकिस्तान की जानिब से एक ही कोर डिमांड रखी गई। वो कोर डिमांड क्या थी? वो कोर डिमांड ये थी कि अफ़गानिस्तान तहरीक-ए-तालिबान दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई करे और बलूच दहशतगर्द गिरोह जो हैं, जो उनकी सरज़मीन से ऑपरेट करते हैं, उनके खिलाफ कार्रवाई करें। तालिबान मैं ना मानूँ की रट के ऊपर अटके हुए थे। गुज़िश्ता 24 घंटों के अंदर जो डेवलपमेंट हुई है, वो ये कि पाकिस्तानी डेलीगेशन ने होटल से चेकआउट करके वापस पाकिस्तान जाने के लिए एयरपोर्ट पर चेक इन भी कर लिया था। तो फिर अच्छा। ये बताया जा रहा है कि जो सालसीन हैं, उनको तालिबान की जानिब से रीच आउट किया गया और उनको कहा गया कि वो अपना स्टांस रिविज़िट करने को तैयार हैं। आप पाकिस्तान को भी कहें कि वो वापस ना जाए, पाकिस्तानी वफ़द को भी कहें कि वो वापस ना जाए, जिसकी वजह से पाकिस्तानी वफ़द ने एयरपोर्ट से फिर उनकी वापसी हुई। आज जैसे मैंने आपको बताया कि बहुत ही ब्रीफ सा एनकाउंटर हुआ है। अब यहाँ पर जो बड़ी डिमांड है, जो बड़ा अच्छा अनस, ये कंसर्न है, वो बताइए, यही है कि
ظاہر ہے آپ نے کہا جی کہ جی آپ نے پہلے وہ تھا کا ورڈ یوز کیا اور پھر آپ نے کہا کہ فیس ٹو فیس ملاقات آپس میں دونوں وفود کی نہیں ہوئی ہے بلکہ ترکیہ کی طرف سے جو ہے یہ ایکسرسائز ہو رہی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایک مرتبہ یہ ڈائلاگ ایک طرح سے ناکام ہونے کے بعد چونکہ پاکستان کو جس قسم کی گارنٹیز چاہیے تھیں افغان طالبان کی جانب سے وہ فراہم کرنے میں وہ ناکام رہے, وہ نہیں دے سکے ہمیں وہ گارنٹیز, تو اس قسم کی گارنٹیز کیا اب ترکیہ ان ایکسٹینڈڈ ٹاکس میں پاکستان کو دلوانے کے قابل ہے؟ آپ کو لگتا ہے ترکیہ یہ کردار ادا کر سکے گا کسی طور پر, یا اس مرتبہ بھی یہ راؤنڈ بھی آپ کو زیادہ لمبا چلتا یا زیادہ فائدہ مند چلتا دکھائی نہیں دے رہا؟ دیکھیں یہ ٹاکس تو بظاہر تو نظر آتا ہے کہ یہ 1 یا 2 دن کی یا آج یا کل کی بات نہیں ہے. میرے خیال سے 2 سے 3 دن اس بات چیت کے سلسلہ, جو نیا بات چیت کا سلسلہ شروع ہوا ہے, اس میں بھی لگے گا. ترکی اور قطر دونوں کا ایک لیوریج ہے میرے خیال سے. ترکی اور قطر سے زیادہ جو پاکستان کی جانب سے جو بیانات دیے گئے, جو سخت بیانات دیے گئے, اور اس کے بعد پاکستان کی جو دہشت گردوں, جو پاکستان کے اندر دہشت گردوں کا جو حملہ ہوا, اور اس کے جواب میں افغانان کا جو ایک انہیرنٹ فیئر تھا, جسے کہتے ہیں خوف تھا کہ ایسا نہ ہو کہ پاکستان ایک بار پھر پریسیشن سٹرائک کرے, اور افغانستان کے پاس وہ کیپیبلٹی نہیں ہے, کیپیسٹی نہیں ہے کہ پاکستان کی انٹیلیجنس کو اور انٹیلیجنس بیس سٹرائکس کو چیلنج کر سکے. تو اس خوف سے میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ انہوں نے ترکش سائٹ کو اور قطری سائٹ کو ریچ آؤٹ کیا, دونوں سالسین کو ریچ آؤٹ کیا, صرف ایک سالس کو ریچ آؤٹ نہیں کیا, دونوں سالس کو ریچ آؤٹ کیا, اور کہا کہ اپنی مشروط یا اپنی پارشل آمدگی جو ہے, آمادگی ظاہر کی کہ وہ اپنے اسٹانس کو ریویو اور ری وزٹ کرنے کو تیار ہیں اگر پاکستانی ڈیلیگیشن استنبول میں ہی رک جاتا ہے. شبہ ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے. انس ملک ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور اپڈیٹ ساتھ شیئر کر رہے تھے. اپنے دوسرے پینلسٹ کی طرف میں جانا چاہوں گی. جوہر صاحب, اگر آپ سے میں آغاز کر سکوں, اب ترکیہ کی جو درخواست ہے اس پر پاکستان نے افغان طالبان کی جو قیادت ہے اس کے ساتھ مذاکرات دوبارہ شروع کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے. جیسا کہ آپ نے انس کو سنا, انہوں نے کہا کہ ان پرسن تو ابھی تک ہمارے وفود کی ملاقات نہیں ہوئی ہے. ترکیہ کا بیسیکلی یہ کردار اس وقت ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے. آپ کو اب یہ ایکسٹینڈڈ ٹاکس کا کیا نتیجہ نکلتا نظر آ رہا ہے, اور کون سی ایسی چیز ہے جو آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں کرنی چاہیے تاکہ ہم اس ایکسرسائز کو فیل ہونے سے بچا سکیں؟ دیکھیے, پاکستان کا تو سٹانس بالکل جو ہے نا ایک اصول موقف ہے, اور وہ پاکستان نے بالکل ظاہر ہے اس سے تو صریحاً پاکستان نہیں ہٹ سکتا, کیونکہ اگر یہ مذاکرات جو ہیں اس میں جو سب سے مین چیز ہے وہ یہی ہے کہ وہ جو ایکشنز جو انہوں نے لینے ہیں, جو پاکستان کو کہہ رہا ہے, تو وہ ایسے ہونے چاہیے کہ جو ویریفائبل ہوں, اور پھر ان کو مانیٹر کر سکیں. اس کے کافی ڈیٹیل میکنزمز جو ہیں پاکستان نے پروپوز کیے ہیں, اور اس میں ایون سالسین کا بھی ایک کردار ہے. تو اور پھر اس میں کئی آئیڈیاز پاکستان نے پروپوز کیے تھے. جوائنٹ بارڈر پیٹرول بھی ہو سکتا ہے, پھر جوائنٹ جو انٹیلیجنس جو شیئرنگ ہے, لیکن وہ بھی ایکشنیبل انٹیلیجنس کی. پھر ساتھ ہی ساتھ جو مانیٹرنگ میکنزم ہے اس میں جو ایکشنز وہ لیں گے, مثال کے طور پہ اگر وہ اریسٹ کریں گے یا ایکسٹریڈیشنز جو کرنی ہے ان کو, وہاں جو بھی ٹیررسٹ وہاں پہ بیسڈ ہیں, یا پھر جو ان کی پناہ گاہیں ہیں ان کو تباہ کرنا ہے, تو سارے ایسے ایکشنز ہوں جو ویریفائی کیے جا سکیں. اور اس میں پاکستان نے تو یہ بھی پروپوز کیا کہ ایک مانیٹرنگ کمیٹی جو ہے, جو ترکیہ اور قطر کی, جو وہ یعنی کہ دونوں جو فریق ہیں ان کی بجائے جو تھرڈ پارٹی ویلیڈیشن ہو. لیکن ظاہر ہے کہ ابھی تک تو وہ تحریری معاہدے پہ اگری نہیں کیے, کیونکہ اس سے پہلے افغانستان کی کوشش یہی تھی کہ ایک ایمبیگوٹی رہے, جو ہے کہ کچھ انہوں نے اسٹیٹمنٹس جو کہ پاس میں بھی بہت زیادہ دیتے رہے ہیں, وعدے بھی کرتے رہے ہیں, کمٹمنٹس بھی دیتے رہے ہیں. ابھی بھی جب دوحہ راؤنڈ ہوا ہے تو اس میں بھی انہوں نے ایک جو ہے ایک جنرل اسٹیٹمنٹ ایسی دی کہ جسے یہ لگا کہ جی بالکل وہ جو ہے نا, جس میں کہا گیا کہ جو ہے دونوں ملک, جو کہ پاکستان تو ظاہر کرتا نہیں, کرتے تو وہی ہیں, وہ سپورٹ نہیں کریں گے دہشت گردی کو, اور اس طرح کے گروپس کو اجازت نہیں دیں گے کہ آپریٹ کریں ان کی سوائل سے. لیکن جب اس راؤنڈ میں جب نیٹی گریٹی کی بات ہوئی, وہ کہتے ہیں نا ڈیول از ان دی ڈیٹیلز, تو جب یہ جی بات جی ہوئی ہاں جی. کہ جی وہ اس کے ڈیٹیل میکنزم بنے, وہاں پہ آ کے پھر ان کو جب لگا کہ ہمیں تو یہ جو یہ ویریفائبل جو ہے نا سارے کمٹمنٹس دینی پڑیں گی, تو پھر اس کے اوپر آ کے ہم نے دیکھا کہ وہ پیچھے ہٹ کے, اور اسی لیے یہ ڈیڈ لاک بار بار ہوتا رہا. کئی بار یہ منقطع ہوئے ہیں مذاکرات, پھر دوبارہ سے ریزیوم ہوئے ہیں. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے انس کی کہ وہ بالکل چیک ان تک ہو چکا تھا, وہاں سے پھر میسیجز آئے, اور وہ میسیجز صرف سالسین کے نہیں تھے بلکہ اس میں یہ انڈیکیشن بھی تھی کہ ٹھیک ہے. افغان سائڈ سے یہ کہا. تو اب یہ دیکھنا ہے کہ اس کے بعد
देखें ये मैं तो यहाँ तक इस पे कहता हूँ कि अगर यहाँ पे कोई मुआहदा हो भी जाता है तो वो भी जो है ना उस पे भी हमें कॉशियस ऑप्टिमिज्म हमारी तरफ से होनी चाहिए, क्योंकि उस पे अमल दरामद जो है वो भी इतना आसान नहीं होगा। तो ठीक है। इसलिए जो अच्छा है हमें चिश्ती अपनी साहब, बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। मैं आपकी तरफ आती हूँ जौहर साहब। चिश्ती साहब को भी शामिल गुफ्तगू कर लेते हैं। चिश्ती साहब ये बताइए कि आपकी क्या तवक्कुआत हैं इस मरतबा ये एक्सटेंडेड राउंड जो हो रहा है, और अगर हम CBMs की बात करें, बहुत सारे लोग ये बात कर रहे हैं कि देखें दोनों साइड से ज़बान जो है वो बड़ी सख्त इस्तेमाल की जाती रही है। टॉक्स के शुरू होने से पहले भी पाकिस्तानी वज़रा जो थे वो कह रहे थे कि भाई सारे अफ़गान जो हैं वो दहशतगर्द हैं और सारे अफ़गान हमारे दुश्मन हैं, वो हमारे परचम को पैरों तले रोनते हैं। और फिर दूसरी तरफ पे भी ये इल्ज़ाम लगाया गया कि भाई उनके जो बयानात हैं वो भी कोई बड़े हौसला अफजा नहीं है, वो भी इस किस्म की ज़बान इस्तेमाल कर रहे हैं, बड़े सख्त बयानात वो भी दे रहे हैं। सो ये जो CBMs का चक्कर है, इसको किस तरीके से, क्या चीज़ पाकिस्तान ऑफर कर सकता है, वो हमें क्या ऑफर कर सकते हैं, क्या करना चाहिए, और क्या बयानबाजी को ज़रा आपस से पुश डाल के प्रैक्टिकली होके सोचना चाहिए, या ये बयानात ज़रूरी हैं दोनों तरफ से? बहुत शिफा, आपने इनवाइट किया, शुक्रिया आपका। देखिए ये बाज़ औक़ात तो आम तौर पर दो रिकग्नाइज स्टेट्स जब बात करती हैं तो उसमें बयानबाजी नहीं होती, और आम तौर पर होनी भी नहीं चाहिए, बिकॉज आप कंपोजर दिखाते हैं और आप सीरियसनेस दिखाते हैं नेगोशिएशन की तरफ, बजाय थ्रेटनिंग लैंग्वेज यूज़ करने के। लेकिन बदकिस्मती से यहाँ पे क्योंकि थ्रेटनिंग लैंग्वेज ही समझी जाती है, ये एक आर्म्ड ग्रुप है और प्रेशर ग्रुप है बेसिकली, तो शायद ये ज़ुबान ज़रूरी समझी गई होगी। एक बात तो ये, पहले दिन से मैं भी ये कह रहा हूँ कि ये एग्रीमेंट होना चाहिए AAA के नाम से, अश्योर्ड एक्शनेबल एग्रीमेंट सिर्फ होगा तो तभी ये काम करेगा। अदरवाइज़ ये सिर्फ टाइम बाय या एक नेगोशिएशन का लीवरेज लेने के लिए, और लीवरेज क्यों कह रहे हैं वो हमारे डिफेंस मिनिस्टर ने बता दिया है कि वो इसको एज ए लीवरेज यूज़ करते हैं कि जितना उनको कॉर्नर किया जाता है या एक्शनेबल किया जाता है या अकाउंटेबल किया जाता है, उतनी ही शायद वो दूसरी तरफ से, क्योंकि इंडियन फैक्टर बहुत बड़ा शामिल हो चुका है, तो वहाँ से वो अपनी नेगोशिएशन लीवरेज करके अपने लिए एक बेहतर, जिसको कहते हैं ना बारगेन या एक पैकेज लेने की कोशिश करते हैं कि हमें तो यहाँ ये स्टेक हो रहे हैं लेकिन आपकी वजह से हमें ये करना पड़ रहा है। तो जब तक एक एक्सटर्नल फैक्टर रहेगा, ये एग्रीमेंट हो भी जाए, तो मैं जौहर साहब की बात से एग्री करूँगा कि बड़ा कॉन्शियस करना पड़ेगा। अभी भी ऑल आउट आप कर नहीं सकते, क्योंकि उनके एक तो बस में भी इतना नहीं है अफ़गान तालिबान के जो गवर्नमेंट में है इस वक्त, और दूसरा इंटेंशन भी नहीं है, क्योंकि ये बहुत सारे कोई 19 या 20 के प्रेशर ग्रुप्स हैं बेसिकली, और एक दूसरे को वो विन विन सिचुएशन पे रखते हैं। एलिमिनेशन का कभी भी उन्होंने आपस में नहीं सोचा, क्योंकि उनका सर्वाइवल ही इंस्टेबिलिटी में है। वो समझते हैं कि स्टेबिलिटी का मतलब है इंस्टेबिलिटी, जितनी ज़्यादा इंस्टेबिलिटी होगी उतना ही ज़्यादा लोग तवज्जो करेंगे और ज़ाहिर है फंडिंग करेंगे उनके मुल्क को। तो फिर क्या हम ये कह सकते हैं चिश्ती साहब के दी ओनस इज ऑन अफगान तालिबान? देखिए डेफिनेटली एक स्ट्रेंज बात मैं शिफा आपको ऐड करता चलूँ कि आम तौर पर मुझे प्रीव्यू है जो आर्म फोर्सेस ने टारगेटिंग की थी, मैं उसकी डिटेल्स कुछ जानता हूँ, लेकिन मैं पॉजिटिव टाइम की वजह से सिर्फ इतना शेयर कर सकता हूँ कि जितने प्रपोजल्स पुट हुए थे उसमें से हार्डली 10% से ज़्यादा अप्रूव नहीं किए गए थे टारगेटिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हमें इतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन थी, रैशनैलिटी डेवलप की गई थी, उनकी सर्वेलेंस किया गया था, ह्यूमन इंटेलिजेंस, इलेक्ट्रॉनिक, EW सबसे उनका डाटा इकट्ठा किया गया था, उनका कई हफ्तों से ट्रैक किया जा रहा था, उनके तमाम वेयर अबाउट्स, उनकी चौकियाँ जो हैं, उनके ट्रेनिंग कैंप जो हैं, उनके कंपाउंड जो हैं हमारी आर्म फोर्सेस की नज़र में है। पहली बात तो ये, जितने पुटअप हुए थे वो उसमें से इसलिए 5 से 10% तक कर्टेल किया गया था इवन आफ्टर वेरिफिकेशन, कि हम ये चाहते थे कि सिर्फ एक मैसेज चला जाए, मैसेज ऑफ डिटरेंस, मैसेज ऑफ कैपेबिलिटी और मैसेज ऑफ रिजॉल्व, कि हमारी सलाहियत भी है, हमारे अंदर हौसला भी है, वो चला गया। लेकिन दूसरी तरफ उसका नुकसान ये हुआ कि उन्होंने हिंदुस्तान की तरफ शायद पॉसिबली प्राइस बढ़ा दी होगी कि देखिए हमें तो इतनी मार पड़ रही है, हमें तो इतनी कुर्बानी देनी पड़ रही है, हमारी तो गवर्नमेंट टॉपल हो सकती है, हमें और फंड करें ताकि हम लोगों को सेटिस्फाइड कर सकें। आप तो ये उसको एज ए बार्गेन चिप जब तक यूज़ करते रहेंगे, मेरा ख्याल है कोई सीरियसनेस नहीं आ पाएगी। अच्छा जौहर साहब, आपकी तरफ मैं आना चाहूँगी कि भारत का जो किरदार है, चिश्ती साहब ने भी मेंशन किया भारत का इस वक्त जो किरदार है और जिस तरीके से भारत की इन्वेस्टमेंट है या भारत की सपोर्ट अफगानिस्तान को है। हालिया दिनों में हमने डैम्स की खबरें सुनी थी, काबुल दरियाए काबुल के ऊपर भारत जो है वो 12 डैम्स बनाने के लिए सपोर्ट फराहम करने की बातें कर रहा है अफगानिस्तान के साथ। तो एक तरफ तो ये उनकी जो भी वाटर डिप्लोमेसी आपस में चल रही है, लेकिन भारत अदर देन दिस जो कि सामने हमें नज़र आता है, इसके अलावा कौन सी ऐसी चीज़ें आपको लगता है वो कर रहा है अफगानिस्तान के साथ मिलके
کہ جس سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ٹاکس ہی شاید بھارت کنٹرول کر رہا ہے، یا ان ٹاکس کے اوپر بھارت اثر انداز ہو رہا ہے جو افغان طالبان کی پاکستان کے ساتھ ہو رہی ہیں ٹاکس؟ دیکھیں جی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ انڈیا فیکٹر جو ہے بالکل اہم ہے، اور وہ ہمیں اب نظر بھی آتی ہے. ہاب ناپنگ جو ہے ان کی ظاہر ہے فارن منسٹر جو ادھر سے متقی افغان فارن منسٹر گئے اور وہاں پہ جو ساری بات چیت ہوئی، اور جو کہ ہندوستان کی ساری پالیسیز اور جو ان کی ساری سے پہلے بیانات اور ان کی ساری جو اصولی موقف ہے اس کے خلاف تھا. وہ تو ان کی خیر پالیسی لانگ ٹرم ہے ہی انڈیا کی، اجیت دوول کی جو سو کال ڈیفینسو ڈیفینس ڈاکٹرین ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ جی پراکسی آرگنائزیشنز کو یا دہشت گرد تنظیموں کو استعمال کر کے پاکستان کو ویکن کریں. وہ تو ہے اپنی جگہ پہ، لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ صرف انڈیا فیکٹر اس میں نہیں ہے، اس میں اور بھی اچھا، بہت سے فیکٹرز ہیں. دیکھیں افغانستان جو افغان طالبان ہے ان کی جو آپس کی جو ہے نا چپکلش ان کے اندر جو انفائٹنگ ہے، جو ان کی اپنی گروپ کے اندر انٹرا گروپ پالیٹکس ہے، کہ مثال کے طور پہ کندہار اس میں گروپ ہے اس وقت ڈومیننٹ ہے، لیکن ساتھ ہی ساتھ حقانی گروپ بھی ہے، پھر سینٹرل افغانستان کی جو لیڈرشپ ہے اس کا گروپ ہے. ان کی جو آپس کی چکپلش ہے، آپس کی جو پالیٹکس ہے، پھر اس میں جو ان کا آئیڈیولوجیکل ایک ہے جو ٹی ٹی پی کے ساتھ ان کی ہارمنی، اور بہت عرصے سے انہوں نے مل کے کام کیا ہے. ریزسٹنس جو امریکنز کے خلاف یا ایسے فورسز کے خلاف کر رہے تھے اس میں بھی وہ اکٹھے تھے، وہ بھی ہے. پھر ایک اور پوائنٹ جو چشتی صاحب نے بھی کہا، دیکھیں یہ لوگ کانفلکٹ کی پیداوار ہیں، اور کانفلکٹ میں جو سمجھتے ہیں کہ وہ پراسپر کرتے ہیں، تو وہ ایک وار اکانومی میں رہتے ہیں، ایک وہ مسلسل جو ہے نا، اور وہ وار اکانومی ایسی بن چکی ہے کہ اس کو سوٹ کرتا ہے کہ کچھ نہ کچھ چلتا رہے. اور ضروری نہیں کہ وہ صرف ہندوستان سے ہی ہو، وہ اس کا ایک انٹرنل ڈائنامکس بھی ہیں جو اس وار اکانومی کے، اور اس وجہ سے جو ہے نا، اور پھر یہ چیز کہ پھر لیکن دیکھیں جوہر صاحب افغانستان یہاں کے پر کچھ پھر انٹرنل یہ آرگومنٹ بھی آتا ہے نا لوگوں کا، لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ وار اکانومی میں رہنے والے 2-2.5 سال بڑے آرام سے بھی گزارتے ہیں. مطلب بیچ میں ہم نے دیکھا کہ جب یہ انخلا ہوا امریکہ کا، اس کے بعد چائنا آیا، وہاں پر انویسٹمنٹ کی باتیں خبریں ہم نے سنی، پھر پاکستان کا بھی ظاہر ہے اس میں کردار تھا، وہ بھی ایکنالج کرتے تھے، پھر بھارت آیا، ایران، اور یہ سارے بہت سارے ممالک نے باقاعدہ طور پہ افغانستان کے ساتھ ٹریڈ اور وہ ساری چیزیں، تو ان کی اکانومی ادروائز بھی تو چلنا شروع ہو گئی تھی، یا ایسا نہیں ہے یہ صرف ایک جس کو کہتے ہیں کہ وہ ہوکس سا کریٹ ہوا تھا، اور اصل میں وہ جو فطرت ہے وہ یہی ہے کہ وار اکانومی سے ہی پیسہ کمانا؟ کوئی ایسی وائبل اکانومی وہاں پہ نہیں ہے. آپ یہ دیکھ لیں کہ اچھا دیکھیں پاکستان کی اگر آپ دیکھیں نا ان کے ساتھ جو اس وقت ہے ساری تاریخ پچھلے کچھ سالوں کی لیں، تو جب ٹی ٹی پی کا ایک ٹائم پہ سیز فائر کرایا تھا پاکستان کے ساتھ، تو اس وقت یہ ٹیررزم کم ہو گئی تھی. اس کے بعد تو مسلسل دیکھ لیں 23 میں 300 سے زیادہ اٹیک ہوئے، 24 میں 400 سے زیادہ، اور 25 میں 500 سے زیادہ. تو مسلسل اس کے بعد تو ایک اپورڈ ٹریجیکٹری ہی رہی ہے. یہ نہیں ہوا کہ کوئی نارمل جو ہے نا ایک ریلیشن شپ قائم ہوا ان کے اور پاکستان کے درمیان. لیکن اس میں غلطیاں ہماری سائڈ سے بھی ہوئی ہیں. ہم نے بھی بہت سالوں میں جو ہے نا نہیں سمجھا. جو طالبان 1.0 جو اس وقت جو پہلے آئے تھے طالبان، تو وہ کیا کر رہے تھے؟ وہ بھی یہی کر رہے تھے. سارے دہشت گرد گروپس کو انہوں نے، دنیا کے جو گلوبل ٹیررسٹ تھے ان کو وہ پناہ گاہیں دی ہوئی تھیں، وہاں سے آپریٹ کر رہے تھے. اس وقت وہ خیر انہوں نے باہر جب حملے کرنے شروع کر دیا اور اس کا پھر نتیجہ ان کے لیے برا نکلا. تو ابھی بھی وہی چیز ہے، ہمیں کوئی فرق نظر نہیں آ رہا. جو طالبان 2.0 ہے وہاں پہ دہشت گرد تنظیمیں ویسے ہی وہاں سے آپریٹ کر رہی. یور فائنل ورڈ آن دس ٹاپک، طالبان 2.0. دیکھیے جی شفا، پہلے بھی پاکستان نے بہت حوصلہ دکھایا تھا. وہ اس طرح کہ میں ایز اے اسٹوڈنٹ آف اسٹریٹجی میں عرض کرتا چلوں کہ جب بھی کوئی پوزیشن آف اسٹرینتھ ہوتی ہے اور خاص طور پہ اگینسٹ ٹیررسٹ ہوتی ہے تو وہ سیز فائر نہیں ملک کرتا. جیسے پاکستان کے پاس جتنی ٹارگیٹنگ تھی اور جتنی ایکوریٹلی ہم نے کیا، وہ آپ بریدنگ سپیس نہیں دیتے ٹیررسٹ کو. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ ریلوکیٹ کر لیتے ہیں، وہ ہائیڈ آؤٹس میں چلے جاتے ہیں، وہ پل بیک کر لیتے ہیں، وہ ری گروپ کر لیتے ہیں. تو عام طور پہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ ٹارگیٹنگ کرنے کے بعد وڈرا کر کے یا سیز فائر کریں. لیکن پاکستان نے بڑا دل دکھایا پہلے دوحہ کے لیے، اور پھر میں اس وقت بھی حیران ہوا کہ جب کہا گیا کہ 25 تاریخ کو یہ استنبول میں ہوں گے. مجھے اسی وقت سے شک پڑا تھا کہ یہ ٹائم بائی کیا جاتا ہے، بارگیننگ ٹول کے طور پہ یوز کیا جاتا ہے، اور وہی ابھی بھی ہو رہا ہے. ابھی آپ نے دیکھا شاید نیگوسیشن اور سٹیج پر چلی جائے. میں آپٹیمسٹ ابھی بھی ہوں، لیکن کانشیسلی اس لیے کہ بیچ میں ایک اور فیکٹر بڑا ایک امپورٹنٹ آ گیا ہوا ہے، اور جیسے میں نے شروع میں عرض کیا کہ ان کو انسٹیبلٹی سوٹ کرتی ہے. اسٹیبل ہو جائیں گے تو وہ ارریلیونٹ ہو جائیں گے سارے.
ठीक है जी, बिल्कुल ठीक है। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे खालिद चिश्ती साहब, नाज़रीन हमारे थे, जौहर सलीम साहब हमारे साथ मौजूद थे, अनस मलिक ने हमें ज्वाइन किया और अपडेट दी तुर्किया में पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकरात की सिचुएशन डेवलप हुई उसके हवाले से। ब्रेक पे जाने से पहले बात हुई थी अफ़गान तालिबान और पाकिस्तान के दरमियान जो तुर्किया का मामला है। अब उसी से रिलेटेड एक और ख़बर है, लेकिन उसके साथ डिफरेंट पहलू और भी जुड़ गए हैं। वो हैं जी मौलाना फजल रहमान साहब के दहशतगर्दी के हवाले से। मौलाना फजल रहमान साहब का इंडिया एक बड़ा अहम सामने आया है, और वो ये है कि वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत जो जिरगा करना चाह रही है उसमें वो शिरकत करने का इंदिया दे रहे हैं। दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान साहब खबरों की इसलिए भी महवर हैं इस वक्त कि उनकी दोबारा से मुलाकातें मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ शुरू हो गई हैं, और सियासी जमातें खुद मौलाना साहब को अप्रोच कर रहे हैं। एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौलाना फजल रहमान साहब के पास गई और उन्होंने महमूद खान अचकज़ई साहब के हवाले से अपोजिशन लीडर बनने के हवाले से उनसे बात की, जिसके ऊपर मौलाना फजल रहमान साहब ने उनको इस चीज़ की यकीन दहानी कराई ज़राए के मुताबिक कि वो मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो महमूद खान अचकज़ई को बतौर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सपोर्ट करेंगे। दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत की तरफ से एक ऑफ़र लेकर बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब की सरबराही में मौलाना साहब की तरफ चले गए, और उन्होंने बेसिकली मौलाना साहब ही को ये कह दिया कि आपको हम बनाना चाहते हैं कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ऐवान में, जिस ऑफ़र को बज़ाहिर कहा यह जा रहा है ज़राए के मुताबिक कि मौलाना साहब ने रद्द कर दिया। लेकिन अब ये जो मुलाकातें हैं, क्या यहाँ पर कोई नई सियासी अलाइनमेंट बनने की कोशिश हो रही है? क्या PTI प्लस मौलाना फजल रहमान यानी कि JUIFA है, या फिर पीपल्स पार्टी JUIFA है? और ये भी बात चल रही है कि शायद बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब मौलाना साहब के पास कोई नई आईनी तरमीम के हवाले से भी बात करने गए थे। अब ये क्या मामला है, और क्या नई सियासी अलाइनमेंट्स बनने की कोशिश हो रही है यहाँ पर आने वाले दिनों में? इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, सीनियर रहनुमा हैं JUIFA के। अस्सलाम वालेकुम सेनेटर साहब। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब, आपने वक्त। सबसे पहले तो कंफर्मेशन अगर आप दे सकें कि क्या मौलाना फजल रहमान ने PTI को महमूद खान अचकज़ई साहब को बतौर अपोजिशन लीडर अपनी सपोर्ट की यकीन दहानी कराई है, या अभी वो वाली जो बातचीत है वो चल रही है? इस पे एग्रीमेंट हो गया है या इस पे हम इस नतीजे पे पहुंच गए हैं? बल्कि आप अगर ये कहें कि मौलाना पहले से भी इस नतीजे पे थे कि किसी भी जो पार्टी अपोजिशन में बैठी हो और उसकी मेजॉरिटी हो, उसको ये हक होता है कि वो अपने तरफ से अपनी मर्जी से अपना अपोजिशन लीडर लाए। तो महमूद खान अचकज़ई साहब के नाम पे इस हवाले से हमें कोई एतराज़ नहीं है। हम उनको सपोर्ट करते हैं इस बात पे कि वो अपोजिशन लीडर के तौर पे रहें और अपना किरदार अदा करें। मगर इसके साथ साथ कुछ अफवाहों ने भी यकीनन दम तोड़ दिया होगा, जिसमें कहा गया कि मौलाना साहब जो है ना, उसको जो है उनको कहा गया कि आप अपोजिशन लीडर बन जाएं। ये रिसेंट पास्ट में तो ना बनना चाहते थे या बनना चाहते हैं, तो ये बात भी ख़त्म हो गई। इससे पहले एक और गलत बात जो है वो मीडिया मुसलसल रिपोर्ट करता है। कामरान साहब, ऑफर भी नहीं हुई मौलाना साहब को? एक चीज़ और सुन लीजिए, हुई थी और वो मौलाना साहब ने रद्द कर दी थी। नहीं, मैं ये सिर्फ कर्सी कॉल थी बिलावल साहब की तरफ से, और इसमें कोई ऐसी जो है ना ऑफर नहीं थी। ऐसा कोई प्लान नहीं था कि मौलाना साहब जो है अपोजिशन लीडर बने। ये मुझे मेरे इल्म में है कि जब पहले बात एक दफ़ा एक और पार्टी के दरमियान और हमारे JUI के दरमियान हो रही थी, तो इशारतन कनायतन जो है वो मुख्तलिफ हलकों से फीलर छोड़े जाते थे कि मौलाना अपोजिशन लीडर बन सकते हैं। मगर मौलाना उस वक्त भी तैयार नहीं थे, और उसूल ये था कि मैं एक कमज़ोर अपोजिशन लीडर जिसकी अपनी पार्टी की के नंबर्स कम हो, मैं नहीं बनना चाहूँगा कि फिर मैं कोई किरदार अदा नहीं कर सकूँगा। तो उसी असूल के तहत जो है मौलाना कभी भी अपोजिशन लीडर नहीं बनना चाहते थे। और एक बात और भी, चूँकि अब ये क्लियरों के कभी गवर्नरशिप के लिए या वज़ीर आलाशिप के लिए CM-शिप के लिए कभी भी जो है ना JUI की कोई इस तरह की जो है डिमांड्स नहीं रही हैं। वो भी जिन दोस्तों ने उस अफवाह को फैलाया वो गलत तौर पे फैलाया। हम सिर्फ एक जमहूरी तरीके से मुकाबला कर रहे थे अपना नुमाइंदा।
اچھا، اب ایک اور افواہ ہے، اس کے حوالے سے بھی تردید کر دیں، تصدیق کر دیں یا رد کر دیں، جو جیسے آپ رسپونڈ کرنا چاہیں. وہ افواہ بھی آپ کے کانوں تک آئی ایم شیور آئی ہوگی اور بار بار آتی رہتی ہے، کیونکہ یہ بات میڈیا میں کئی بار ڈسکشن کا مرکز بن جاتی ہے کہ مولانا صاحب سے بلاول بھٹو صاحب کی ملاقات جو ہے یا مشاورتیں جو ہیں اب دوبارہ کسی قانون سازی کے حوالے سے چل رہی ہیں اور مولانا صاحب سے سپورٹ مانگی جا رہی ہے حکومت کی جانب سے، اور پھر ساتھ اس بات کو جوڑ دیا جاتا ہے 27ویں آئینی ترمیم کی باز گشت سے. سو یہاں پر بھی افواہوں کا ہی سلسلہ کار فرما ہے یا یہاں پر جینوئنلی کوئی قانون سازی آنے والے وقت؟ دیکھیے، بطور پولیٹیکل ورکر میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ یہ خواہش جو ہے کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے دل میں مچلتی ہے کہ 26th امینڈمنٹ میں جو چیزیں ہم نے ختم کروا دی تھی ان کو کسی طرح سے واپس لایا جائے. ایک یہ خواہش جو ہے کہیں نہ کہیں کسی کے دل میں مچلتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ 18th امینڈمنٹ میں جو رائٹس جو ہے، جو اٹانومی جو ہے وہ صوبوں کو دی گئی تھی، اس کو جو ہے ریڈیوس کرنے کی خواہش بھی لوگوں کے دل میں مچلتی ہے. تو اس حوالے سے جے یو آئی کمیٹڈ ہے کہ وہ اپنے اس سٹانس پہ برقرار ہے کہ سول سپرمیسی جو ہے اس کے لیے جو ہے جس حد تک جدوجہد ہو سکتی ہے کی جائے اور اپنا کردار ادا کیا جائے. ٹھیک ہے، یعنی کہ اگر زیادہ مچلنے لگ گئی یہ دونوں خواہشات کسی کے دل میں تو آپ لوگوں کی کسی طور پر کوئی سپورٹ نہیں ہوگی ان کو. اگر تو 26th امینڈمنٹ میں، کیونکہ 26ویں ترمیم تو ہو چکی، اگر 26th امینڈمنٹ 27th امینڈمنٹ میں کچھ صوبوں کی اٹانومی مزید بڑھانے کی بات کی جائے تو یقیناً جے یو آئی اس کی جو ہے اس کو فیور کرے گی. مگر اگر اس کو ریڈیوس کرنے کے لیے یا جو 26ویں ترمیم میں ملٹری کورٹس کا کانسیپٹ تھا، جو ہائی کورٹ کا اختیار کم کرنے کا کانسیپٹ تھا، جو ججوں کو ان کی مرضی کے بغیر جو ہے وہ دوسری ہائی کورٹوں میں بھجوانے کا کانسیپٹ تھا، اگر اس طرح کی کوئی چیز لانے کی کوشش کی گئی تو ہم اس کو پہلے بھی رد کر چکے ہیں اور انشاءاللہ آگے بھی رد کریں گے. ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے. اچھا، اب پاکستان کی جانب سے سینیٹر صاحب کچھ بھی ہیں جو ہم آپ سے ڈسکس کرنا چاہیں گے کہ پاکستان کی جانب سے غزہ میں امن فورس کا حصہ بننے اور وہاں فوج بھجوانے کا بھی تذکرہ جو ہے وہ چل رہا ہے میڈیا چینلز پر، اس کے اوپر تبصرے بھی ہو رہے ہیں. خواجہ آصف نے اس حد تک تو کنفرم کر دیا ہے کہ اس ایشو پر مشاورت ابھی چل رہی ہے، یعنی کہ فیصلہ ہو بھی سکتا ہے کہ وہاں پر امن فورس میں پاکستان کا کردار ہو اور یہ فیصلہ بھی ہو سکتا ہے کہ نہ ہو. آپ کیا مشورہ دیں گے گورنمنٹ کو اس سارے ایشو کے حوالے سے؟ جن چیزوں کو، جن معاملات کو چھپایا جاتا ہے اس کے ساتھ پھر ایک نیگیٹیوٹی اٹیچ ہو جاتی ہے. اس معاملے کو بھی چھپایا جا رہا ہے اور اس وجہ سے اس کے بارے میں شکوک و شبہات جو ہے وہ زیادہ ہو گئے ہیں. ایک اصول تو طے کرنا ہوگا کہ اپنے عوام کو بتائے بغیر کوئی ایسا جو ہے معاہدہ نہیں ہونا چاہیے جس کا نتیجہ جو ہے وہ پاکستان کو کل کسی صورت میں بھی بھگتنا پڑے. تو عوام کو بتانے کا طریقہ کار جو ہے، عوام کے پاس جا کے تو ہر ایک کو نہیں بتا سکتی حکومت. عوام کا نمائندہ جو ہے وہ پارلیمان ہوا کرتا ہے، تو پارلیمان کو اس معاملے میں اعتماد میں لینا چاہیے. ایک کویسچن آنسر سیشن ہونا چاہیے، بھلے وہ بند کمرے میں ہو، اور اس میں جو ہے وہ ڈاکومنٹ جو ہے وہ پارلیمان کے سامنے آنا چاہیے. یہ بھی ممکن ہے کہ پولیٹیکل پارٹی جو پارلیمان میں موجود ہے ان کو کہا جائے کہ آپ سلیکٹو ممبرز دے دیں، اور ان کی موجودگی میں، مگر جب تک اس کی کاپیاں پرووائڈ نہیں کی جائیں گی، اس کے اوپر کویسچن آنسر کا سیشن نہیں ہوگا، اس وقت تک جو ہے وہ اطمینان نہیں آئے گا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ آپ کسی ملک میں جا کے کیا اپنی فوج دینے جا رہے ہیں، کس مقصد کے لیے وہ فوج مہیا کی جا رہی ہے. کیا ہم نے حماس کو جو ہے وہ غیر مسلح کرنا ہے؟ کیا اس کا نتیجہ جو ہے وہ اسرائیل کو تحفظ دینے کی صورت میں ہے؟ اگر اس طرح کی باتیں ہیں تو یقیناً جو ہے وہ پھر اس حوالے سے عوام کی ریزرویشنز ہوں گی. اور اگر کوئی معاملات کوئی سلجھانے والی بات ہے تو سلجھانے کے لیے یقیناً پاکستان اور پاکستان کی فوج اس کا وہاں جانا جو ہے اس کو ویلکم کیا جائے گا. مگر یہ ان سب باتوں کو پہلے جو ہے پارلیمان میں یا پارلیمان کی کمیٹیوں میں آنا چاہیے. ٹھیک ہے.
ٹھیک ہے. اچھا، اور اب یہ بھی بتائیے فائنلی جو ایک اور بڑا اہم ایشو ہے جو چل رہا ہے وہ ہے پاکستان کے افغان طالبان کے ساتھ ترکیہ میں مذاکرات، اور اسی سے ریلیٹڈ ایک اور ایشو جس کے حوالے سے فضل الرحمان صاحب کا اس چیز کی خبریں بھی سامنے آ رہی ہیں کہ انہوں نے جرگے میں شرکت کرنے کا بھی عندیہ دیا ہے. خیبر پختونخوا میں آپریشن کی مخالفت کا سلسلہ ہے. آپ ان دونوں ایشوز کو کیسے سالو ہوتا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ پہلا راؤنڈ تو ترکیہ میں افغانستان اور پاکستان کے مذاکرات کا کامیاب نہیں رہا، جس کے بعد اب ترکیہ دوبارہ آفر کر رہا ہے کہ بھائی دوبارہ آپ لوگ آ کے بیٹھ جائیں، تو پاکستان نے اس پہ آمادگی کی ہے. لیکن یہ آپ کو سالو ہوتی سچویشن دکھائی دے رہی ہے گیون کہ ہمارے وزیر دفاع اور دوسری سائڈ سے کس قسم کی بیان بازی ہو رہی ہے؟ اس میں ایسا ہے کہ بات چیت کرتے ہوئے ہم کو افغانوں کا مائنڈ سیٹ سمجھنا ہوگا. پہلے آپ کو اس مائنڈ سیٹ کو ایگزامن کرتے ہیں اور پھر اس مائنڈ سیٹ کے مطابق جو ہے آپ اپنے جو ہے نا وہ کھلاڑی جو ہے میدان میں اتارتے ہیں اور ان کھلاڑیوں سے پھر اپنی مرضی کا کام بھی لیا جاتا ہے. تو آپ نے ابھی تک افغانوں کا مائنڈ سیٹ ہی نہیں سمجھا، اور جب آپ افغانوں کا مائنڈ سیٹ سمجھے بغیر جو ہے اپنے جو ہے نا وہ ٹیم میدان میں اتار لیں گے تو اس کا نتیجہ جو ہے وہ درست نہیں ہوگا. اگر فرض کریے کہ میرا ماضی یہ ہو کہ میں افغانوں کے حوالے سے یا ان کے ہیروز کے حوالے سے سوالات اٹھاتا ہوں اور ان کے بارے میں کوئی ایسے ریمارکس دیتا ہوں جس کے ساتھ نیگیٹیوٹی اٹیچ ہو، تو کیا افغان جو ہے وہ آپ کو ویلکم کریں گے یا ان کے آپ کے حوالے سے آپ سے بات کرتے ہوئے کوئی وہ آپ کو ہار پہنائیں گے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. آپ پہلے ان کو سمجھیے، پھر اس کے مطابق اسی طرح کے لوگ ہوں جو نرم لہجے میں بات کرتے ہوئے ان کو سمجھا سکیں اور ان کو بتا سکیں کہ دونوں طرف مسلمان بستے ہیں، اور اگر ایک مسلمان کا خون بھی فرض کریے پاکستان میں بہتا ہے تو وہ بھی بہانے والا جو ہے وہ کفر کے نزدیک تر ہو جاتا ہے. تو یہ باتیں ان کو سمجھانے کی ہیں، اور جب آپ سمجھائیں گے اور سمجھانے والے جو ہے نا وہ زبان بھی موجود ہوگی تو یقیناً وہ سمجھ بھی جائیں گے، کیونکہ انسان ٹھیک ہے. کو انسان پہ سینس پرویل کر. ٹھیک ہے. اور فائنلی کامران صاحب یہ بھی بتائیے کہ وہاں پر آپ کو پاک افغان بارڈر پہ سچویشن کیا ڈیولپ ہوتی نظر آ رہی ہے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ بات چیت سے معاملات کچھ قدرے بہتری کی طرف چلے جائیں گے، یا آپ کو لگتا ہے کہ کچھ گرما گرمی ہو سکتی ہے وہاں کے بارڈر پہ، سچویشن ٹینس ہو سکتی ہے، تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے بہتری آ جائے گی؟ اس وقت تک معذرت کے ساتھ مجھے اور ان لوگوں سے پورے احترام کے ساتھ جو سارے عمل میں شریک ہیں، مجھے جو ہے وہ ان سے کوئی ایسی امید نہیں ہے کہ کوئی اس سے بہتری پیدا ہو سکے. بہتری کے لیے آپ مناسب ٹیم لائیے، مناسب انداز میں جو ہے نا ان کے ساتھ ڈیل کریے. آپ پہلے یہ فیصلہ نہ کریں کہ ہم نے بفر زون قائم کرنا ہے، یہ فیصلے بات چیت کے بعد ہوتے ہیں. آپ فیصلہ پہلے بتا دیتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے نا وہ بات چیت شروع کرتے ہیں، تو پھر بات چیت کس بات پہ کر رہے ہیں؟ تو ممکنہ حل کے لیے آپ ان کو احساس یہ بھی نہ دلوائیے کہ ہم آپ کو جو ہے کچل سکتے ہیں، کیونکہ اگر آپ یہ احساس دلوا کے کسی سے بات کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ بھی جو ہے وہ کسی ایگریمنٹ کی صورت میں نہیں نکلتا، اور اسپیشلی جب آپ افغانوں سے بات کر رہے ہیں. بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ ادا کریں گے سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور کچھ خبروں کو کمپلیٹلی افواہیں اور قیاس آرائیاں کہہ کر اور دل کی خواہشیں کہہ کر جو ہے وہ ایک ڈبے میں بند کر کے سائڈ پہ رکھ دیا، اور کچھ ایسی جو ایشوز تھے جس طرح سے کہ پاک افغان طالبان کا جو آپس میں مذاکرات چل رہے ہیں اس کے اوپر بڑا ہی سیر حاصل گفتگو ہوئی. کامران مرتضیٰ صاحب کے ساتھ بہت شکریہ سر آپ کا، آپ نے وقت نکالا. اور اب پاکستان کا وہ دیرینہ مسئلہ جو سلجھائے نہ سلجھے ہے، یک نہ شد دو شد کہیں، کون سا محاورہ اس مصیبت کے لیے استعمال کریں سمجھ میں نہیں آتا. آپ کو میں کچھ اعداد و شمار بتاتی چلوں کہ ٹیکس کی ہم بات کر رہے ہیں، انکم ٹیکس کی بھی اور سیلز ٹیکس کی بھی خبریں جو سامنے آ رہی ہیں، جو رپورٹڈ فگرز ہیں وہ سامنے آ رہے ہیں، وہ یہ انکشافات سامنے آ رہے ہیں حیران کن اور پریشان کن کہ اس سال 10 لاکھ ایسے فائلرز ہیں جنہوں نے کہ اپنے انکم ٹیکس گوشواروں میں صفر ظاہر کی ہے. اب اس کا کیا کیا جائے؟ اسی کے ساتھ اگر آپ کو میں یہ بتاؤں کہ ٹیکس شارٹ فال جو ہے وہ اس مرتبہ پاکستان کا کتنا ہے، تو 198 ارب روپے کا ٹیکس شارٹ فال ہے. یہی صورتحال جو میں نے آپ کو انکم ٹیکس کی کہانی سنائی، وہی صورتحال سیلز ٹیکس کی بھی ہے. اسی حوالے سے بات کریں گے اور اس کا حل کیسے نکالا جا سکتا ہے، اور اس قدر ٹیکس چوری کی عادت کیوں ہے ہمارے ملک میں لوگوں کو، اس پر بات کریں گے. مسئلے کو کچھ سمجھنے کی کوشش کریں گے. ہمارے ساتھ ماہر ٹیکس امور اشفاق یوسف طولہ صاحب موجود ہیں. السلام علیکم طولہ صاحب.
सलाम। बहुत शुक्रिया तोला साहब, आपको हम बड़ी खतरनाक और अफसोसनाक किस्म की खबरों पे लेते हैं। ये टैक्स चोरी का जो मामला है कि 10 लाख फाइलर ऐसे हैं कि जिन्होंने अपनी इनकम जो है वो सिफर शो की है अपने गोशवारों में। यही हाल सेल्स टैक्स का भी है। ये टैक्स चोरी सर आपकी समझ में कुछ आती है कि ये क्यों होती है और किस तरीके से होती है और इसको रोका कैसे जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शिफा, थैंक यू वेरी मच। शिफा, ये नॉर्मल रूटीन है। इट्स नॉट लाइक कि जो पहले साल हुआ है, इससे पहले भी 10 से 12 13 लाख ऐसे एसएससीज होते हैं जो कि जीरो रिटर्न फाइल करते हैं। और इसकी बड़ी वजह ये होती है, जो नॉन रेसिडेंट पाकिस्तानी हैं जिनको अपने असासे वगैरह बेचने होते हैं या जो यहाँ पर असासे खरीदते हैं, उनको टैक्स फाइलर होना ज़रूरी है। जब वो फाइलर बनते हैं, और जाहिर बात है जब उनकी पाकिस्तान में कोई इनकम नहीं है तो डेफिनेटली जीरो फाइल करते हैं। इसी तरीके से हाउस वाइफ जो होती हैं या स्टूडेंट्स होते हैं, वो भी इनकी भी कोई इनकम नहीं होती तो वो फाइल करते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि ये बहुत सही होता है और बिल्कुल जेन्युइन बेस्ड पे होता है, बट इसकी एक बहुत बड़ी वजह ये होती है, कुछ लोग ऐसे दुकानदार भी होते हैं जिनकी कोई ऐसी इनकम नहीं होती है जो टैक्स के लिए ऑफर करे, तो उनका भी रिटर्न जीरो हो जाता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या वाकई ये रिटर्न जीरो है या नहीं है। तो ये ऑटोमेशन के थ्रू आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे 2 साल अपनी एक रिपोर्ट में लिखा था कि आप इसको ऑटोमेशन के थ्रू कंट्रोल करें, और आप एआई के थ्रू जब नए ये टैक्स रिटर्न आते हैं तो आप इनके आइडेंटिटी नंबर के साथ, सीएनआईसी नंबर के साथ इनकी जो एसेट्स लिंकेज है वहां करके ये देखें कि क्या ये जीरो हो सकता है कि नहीं। और अगर ये जीरो नहीं है तो उनको कोशिश ये करनी चाहिए कि ये उनको नोटिस करें कि जी ये जीरो हमें नहीं लग रहा, तो आप हमें दोबारा रिविजिट करके दे दें। तो मैं ये समझता हूँ कि कोई इतनी बड़ी, कोई बहुत बड़ी स्टोरी नहीं है ये, और ये रूटीन है, हर साल होते हैं। इस साल जरा मेरा ख्याल है ज्यादा हाइप क्रिएट हो गई है, तो उस वजह से ये काफी इस तरह मीडिया में लाइमलाइट पे आ गए। और दूसरी ठीक है, तरफ बिल्कुल आपने सही कहा है, लेकिन सेल्स तोला साहब टैक्स। मैं तो लेकिन तोला साहब अगर हम शॉर्टफॉल की बात करें, 198 अरब रुपए का शॉर्टफॉल जो है वो हमारे टैक्स में इस मर्तबा का फिगर है। इससे पहले के भी इसी किस्म के फिगर आए हैं, वो भी कोई बहुत कम नहीं होते थे। लेकिन जो मैं ओवरऑल एक ट्रेंड के हवाले से या एक आदत के हवाले से आपसे बात करने की कोशिश कर रही हूँ कि टैक्स चोरी करना, जेन्युइनली डिलिबरेटली टैक्स चोरी करना, एक तो वो लोग हैं जो कि ठीक है हाउस वाइफ्स हैं, वो आपने एग्जांपल्स दी हमें, लेकिन जो लोग वाकई ही टैक्स चोरी कर रहे हैं इनको कैसे नरगे मिलाया जाएगा? ये तो हाथ नहीं आते। इनका दो इश्यूज है। मैं आपको एक बात बताऊं, देखें एफबीआर के अपने एक टारगेट्स होते हैं जो कि चेजिंग टारगेट होते हैं, और विदाउट एनी रेलिवेंस टू कि जो आप किस तरीके से ये टारगेट सेट करते हैं, उसको जरा मैं मरूज खातिर रखूं तो मेरा ख्याल है कोई अच्छी तरीका नहीं होता। अब कोशिश ये की गई है कि पॉलिसी को रेवेन्यू और कलेक्शन से अलग कर दिया गया है, क्योंकि अब पॉलिसी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर में आ गई है। तो अल्लाह करे अब ये बेहतरी हो, पॉलिसीज अच्छी बने। पॉलिसीज इस वक्त ये हालत है बीआर की, जो 3 साल पहले, जो 2 साल पहले हमने रिपोर्ट 3 साल के डेटा के बेस पे बनाई थी, उसमें हमने ये वाजे किया था कि पाकिस्तान का जो डायरेक्ट टैक्स है वो 95% टैक्स 7.5% लोग अदा कर रहे हैं। यानी कि 5% लोग जो बाकी हैं, वो 92.5% लोग फिर सिर्फ 5% टैक्स देते हैं। तो अब आप मुझे ये बताएं कि जिस मुल्क में ये हमारे पड़ोसी मुल्क में 80% ऐसे लोग हैं जो 5% देते हैं, 20% टैक्स देते हैं, और 20% ऐसे लोग हैं जो 80% टैक्स देते हैं। तो इसका मतलब है टैक्स की जो आपकी जो इक्विटी है वो बराबर फैली हुई है। हमारे यहाँ तो ये हो रहा है इस वक्त, जो मैं बड़ी माजरत के साथ कह रहा हूँ, कि सबसे पहला हमारा जो सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे यहाँ आप एफबीआर के हर ऑफिस को टारगेट दे देते हैं कि इस महीने तुम्हें से 100 बिलियन करना है। अब वो पकड़ दकड़ की बात होती है, और बड़े जो आपके जो टैक्स पेयर्स होते हैं उनसे ये टैक्स वसूल कर लेते हैं, और उससे काफी हद तक इनका टारगेट पूरा हो जाता है। जब उनका टारगेट पूरा हो जाता है तो फिर ये होता है कि बाकी जो होते हैं वो बिल्कुल जाहिर बात है, आपने भी जैसे कहा, वो करप्शन की नजर हो जाता है, और मेरा ख्याल है करप्ट माफिया इसमें अपना हाथ दिखाती है। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि उस चीज को ठीक करने की जरूरत है, और उसके लिए सबसे बेसिक इंग्रेडिएंट आपका होगा वो ऑटोमेशन होगा। तो ठीक ये है, सबसे बड़ी ऑटोमेशन, बात ये होती है। ट्रांसपेरेंसी, डिजिटलाइजेशन, बिल्कुल ठीक है।
بہت شکریہ ادا کریں گے اشفاق یوسف طولہ صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور ٹیکس کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے. خدا را ناظرین جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں، جو لوگ ہمارے شو کو پسند کرتے ہیں، خدا را ہماری بات مان کے ٹیکس ضرور پے کیا کریں. اپنی جتنی آپ کی انکم ہے اس کو ڈکلیئر کریں. ہم جانتے ہیں ٹیکس بڑا خاصا اچھا خاصا بھاری بھرکم ٹیکس لگایا ہوا ہے حکومت نے، لیکن ایسا بہت سارے ملکوں میں. حکومت کو یہ کرنے کی ضرورت ہے. حکومت سے درخواست یہ ہے کہ جو ٹیکس آپ ہم سے لیتے ہیں خدا را اس کے عوض ہمیں وہ معیاری وہ ایسی سہولتیں بھی پھر دیں. وہ ٹیکس آپ اسکینڈینیویا والے لیتے ہیں اور سہولتیں ہمیں صومالیہ والی دیتے ہیں. یہ کام نہ کریں اور عوام کو ایک طرح سے موٹیویٹ کریں اچھی سہولیات دے کے کہ عوام آپ کو ٹیکس بخوشی دے. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.